इधर पानी ला मैं कर क्यों बात बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है मेरे प्यारे से बहन और भाई, जहाँ कहीं भी हैं शाद रहें आबाद रहें। आज वॉइस ओवर इसलिए कर रही हूँ कि साथ वाले घर में कोई डेंडिंग पेंडिंग का काम आ रहा है, शोर शराबा। कोई शायद उनका फर्श लग रहा है और उसकी मशीनरी जो है ना वो आई हुई, इतना वो शोर है, इतना शोर है। और आज मुझे एक हेल्पर की सख्त ज़रूरत थी। उसके लिए मैंने एक अपनी जो है हमारी खाला, हमारी माँ जैसी हैं, उनको बुलाया है ताकि मेरी हेल्प कर सकें। क्योंकि आज हमने बनानी है जी मकई की रोटी और साग बना हुआ है। बना के मैं फ्रीज़ कर लेती हूँ क्योंकि मुझसे बनता नहीं है। सीधी और क्लियर बात यह कि गैस होती नहीं है, लकड़ियों पे इतना सारा काम बड़ा मुश्किल होता है। पहले खरीदो, अब खरीदना भी बड़ा महंगा हो गया। पहले तो जाके खेत में से काट के ले आते थे, अब तो खरीदें अगर तो 500-600 का साग बन जाता है। फिर सारी चीज़ें डालें तो उसके बजाय मेरी बहनें गांव में रहती हैं, वो हमें पक्का पकाया भेज देती हैं, मैं फ्रीज़ कर लेती हूँ। और जब ज़रूरत पड़ती है उसको निकाल के सिर्फ तड़का लगाना होता है। कोई लहसुन प्याज सब कुछ वो डाल के भेजती हैं। अल्लाह ताला मेरी बहनों को लंबी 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 ज़िंदगी दे। मेरी बहनें अल्लाह ताला उनको शाद आबाद रखे। मेरी माशाल्लाह जी 2 बहनें हैं और बड़ी मेरी प्यारी बहनें मुझसे छोटी हैं और गाँव में रहती हैं और मैं इधर रहती हूँ। और गांव उनकी वजह से मुझे लगता है कि गांव मेरा भी है। वो अगर गांव में ना हो तो शायद गांव में मेरा कोई हिस्सा ही ना नज़र आता, क्योंकि मेरी बहनें मेरी बहुत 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 सपोर्ट करती हैं। अल्लाह ताला जी उनको, उनके बच्चों को सबको शाद और आबाद रखे और सबकी बहनों को अल्लाह ताला खुश रखे। यहाँ पर जो है वो मैं आज साग को तड़का लगाऊंगी सिर्फ, और साथ मकई की रोटी बनाऊंगी। मकई की रोटी मैं जब भी बनाती हूँ मुझे टूट जाती है, तो आज जो है मेरे साथ मेरी हेल्प करने के लिए मेरी जो है वो एक खाला, वो मेरी हेल्प करेंगी। तो उम्मीद करती हूँ इंशाल्लाह आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। पसंद तो आनी चाहिए, वैसे पता नहीं क्यों नहीं आती, मुझे नहीं पता। मैं बना बना के वीडियो थक गई हूँ और आप लोगों को मेरी वीडियो क्यों नहीं पसंद आती। तो अगर मुझे आप बता देंगे तो मेरी सहूलत मेरे लिए पैदा हो जाएगी। देखा शोर शराबा शुरू हो गया फिर से जी। तो बीच में आ गया था जी एक फिर शोर शराबा, इसलिए फिर मुझे खामोश होना पड़ा। अब दोबारा से मेरी एक दोस्त है, बहुत प्यारी दोस्त है, मुझे कहती हैं आपकी तोती बहुत चलती है। तोती मीन कि मैं बातें बहुत करती हूँ। मैं अपनी इस वीडियो के थ्रू अपनी दोस्त को बताना चाहती हूँ कि तोती हर किसी की नहीं चलती, किसी किसी की चलती है। तो खैर ये सारी बातें। यहाँ पर मैंने पानी का लिया है कोसा, मतलब नीम गर्म कर लिया है, उससे अब हम आटा गूंदेंगे और साथ साथ गूंदेंगे आटा, वो आंटी ही गूंदेंगी। इनका नाम है जी जुबैदा और ये मेरी बहुत ही अच्छी वाली आंटी कह लें, खाला कह लें, हेल्पर कह लें, कुछ भी आप कह लें। आपका भी भला हो और इसका भी भला हो, ये मेरी बहुत मदद करती हैं। यहाँ पर आटा नीम गर्म पानी से मकई का आटा है और हम लोग लेके आए हैं। तो मैंने ताज़ा आटा जो होता है ना उसकी सही रोटियाँ बनती हैं। अगर हो जाए काफ़ी दिन पुराना हो जाए तो फिर उसका नहीं बनता। तो इसलिए मैंने चक्की से बिल्कुल फ्रेश आटा मंगाया। जब फ्रेश होता है तो इसकी मिठास, इसका जायका अलग होता है। और अगर इसको नीम गर्म पानी के साथ और साथ नमक डाल के गूंद लिया जाए और इस तरीके से, ये पुराने लोग इस तरह, इनके एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा होता है, इनको सही वो कर सकते हैं। हम लोग जितनी भी तरक्की कर लें लेकिन उस तरह का काम नहीं कर पाते। यहाँ वो करेंगी, आटा गूंद रही है, साथ साथ मैं लगाऊंगी तड़का साग को। और फिर देखते हैं कि आज कौन जीतता है, साग का तड़का या मकई की रोटी। तो मैं उनको, आंटी को मुस्कुरा रही हूँ कि इतना सख्त क्यों मूड करके बैठी हैं आप, थोड़ा मुस्कुरा लें, मेरी तरह हंसती मुस्कुराती रहा करें। तो वो भी हंस रही हैं। तो यहाँ पर माशाल्लाह जी शू किया है साग ने। आप देखिए साग के अंदर सब कुछ डाला जाता है पहले, साथ ही जब वो पकता है ना तभी सब्ज़ मिर्चें, लहसुन, अदरक सारा कुछ वो साथ डाल के फिर तैयार कर लेते हैं। यहाँ मेरी मुर्गियाँ आज बड़ी खुश हैं। ये तकरीबन
میں چونکہ 2 دن کا میرا وزٹ تھا گاؤں کا، میں ادھر سے واپس آئی، یہ 4-5 دن یہ بیچاری بند رہی ہیں، اس کے اندر ہی سردی بھی بہت زیادہ تھی، دھوپ بھی تو بہت زیادہ تھی، تو اس لیے ان کو بند رکھا۔ آج کھولی تو آج بڑی خوش ہیں، بڑی خوش ہیں، پوری چھت پہ چہل پہل ہو رہی ہے، کیونکہ یہ ساری آج خوشبوئیں بھی آ رہی ہیں، ساتھ ان کو 2 لوگ نظر آ رہے ہیں۔ اور اب میری انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ میں ان کو آنٹی کو ساتھ جو ہے نا یہ ساتھ میرے ساتھ ولاگ میں آپ کو نظر آیا کریں گی انشاءاللہ۔ وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ آپ جب پریشان ہو تو آپ مجھے بلا لیا کریں، میں نے کہا ٹھیک ہو گیا، یہ تو بہت فرسٹ کلاس ہو گیا۔ تو اس طرح ایک تو ہمیں پرانے زمانے کی باتیں سننے کو بھی ملے گی اور ساتھ ہماری ہیلپ ہو جائے گی، ایک ہوتا ہے 2 مل کے 11 ہو جاتے ہیں، تو انشاءاللہ۔ تو یہاں پر روٹی بننی شروع ہو گئی ہے، ہم دونوں بنائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ان کے ہاتھ، ان کا تجربہ بہت زیادہ مجھ سے، میں تو بس مشینی دور کی پیداوار ہوں، اور وہ ہیں ماشاءاللہ سے بہت ہی ٹریڈیشنل اور صحیح والی جو ہے ولیجرز میں سے پہچان ہے ان کی۔ تو دیکھتے ہیں کہ روٹی پکتے ہوئے۔ چلو ماشاء اللہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، چمچ نہ دباؤ نیچے، سڑے نہ بس۔ یہ ہوتا ہے اصل آٹا گوندنے کا طریقہ، اس طرح اپنی ہاتھ کی ہتھیلی کے ساتھ جو ہے نا اس کو اسی طرح مسلا جاتا ہے بار بار، اور اس کے اندر پھر ایک بڑی اچھا سا اس کا جو ہے گوند کے تیار ہو جاتا ہے۔ ویسے دوسرا آٹا تو مکی کے ساتھ گوندا جاتا ہے، اور اس کو اس طرح میں نے اپنی امی کو، اپنی نانیوں کو، دادیوں کو اسی طرح گوندتے ہوئے دیکھا ہے، اور یہی اصل طریقہ ہے۔ صرف یہ طریقہ مجھے اتنا اچھا نہیں آ رہا تھا، تو اس لیے میں نے کہا آنٹی چلے اچھے سے وہ، اور دوسرا یہ میں چاہتی تھی کہ میرے ساتھ جو ہے نا نظر آئیں، اور بہت اچھا لگتا ہے کہ جب کوئی 1-2 مل کے کام کریں اور اس طرح کا کام ہو تو پھر زیادہ اچھا لگتا ہے۔ اور ماشاءاللہ ہم لوگ بیلنے چکلے سے روٹی پکاتے ہیں، اور پھر بھی کہیں نہ کہیں سے ڈسٹرب ہو جاتی ہے، لیکن یہ ماشاءاللہ انہوں نے ہاتھ کے ساتھ بنائی ہیں اور پیور آٹے سے بنائی ہیں۔ ہم لوگ تو بیچ میں گندم کا آٹا بھی مکس کر لیتے ہیں یا بہت سارے اس طرح کرتے ہیں، لیکن انہوں نے ماشاءاللہ ہاتھ کے ساتھ، اور اتنی اچھی اور اتنی پیاری بنی ہے کہ بڑا، ایک تو ٹیسٹ بہت تھا اس کا آٹے کا، مکئی کا آٹا ہے تو بہت پیارا، بہت ٹیسٹی تھا۔ تو شکر الحمدللہ بڑے اچھے سے بن گئی، سب نے جو ہے ساگ کے ساتھ اس کو خوب انجوائے کیا۔ اور باقی تو بچے گئے ہوئے تھے اپنے اپنے اسکول کالج، ہم لوگ 2-3 ہی تھے بیچ میں، تو جو تھے ہم نے اس کو ساتھ ساتھ کھا بھی رہے، ساتھ ساتھ چسکیاں لگا رہے تھے، ساتھ ساتھ ایک روٹی تو ہم نے چکتے چکتے ہی سب نے جو ہے نبیڑ لی تھی۔ یہ جی ہمارے بزرگ جو ہوتے ہیں نا، یہ ہماری روایات کو، اقدار کو، ہماری پہچان کو، ہمارے رسم و رواج کو، اور جتنی چیزیں ہوتی ہیں نا اس کو لے کے آگے پہنچاتے ہیں، اور آگے ہماری ڈیوٹی ہوتی ہے، ہم نے اپنے جتنے بھی رسم و رواج ہوتے ہیں ان کو آگے کنورٹ کرنا ہوتا ہے آنے والی نسل میں۔ اور یہ کام اگر ہم خوش اسلوبی کے ساتھ اور پوری ایمانداری سے اگر ہم کریں تو اگلی نسل تک جو ہے یہ چیزیں اچھے طریقے سے نالج پہنچ جاتا ہے۔ تو ورنہ بچوں کو کیا پتہ ہوگا مکئی کس کو بولتے ہیں، مکئی کا آٹا کس کو بولتے ہیں، تھوڑے عرصے بعد مجھے لگتا ہے ان کو ساگ پکانا بھی نہیں آئے گا۔ یہاں ساگ ماشاءاللہ سے تیار ہو چکا ہے اور آ چکا ہے ہماری پلیٹ کے اندر، ہم لوگ ڈش آؤٹ کر چکے ہیں۔ اب میں ان کو دعوت دوں گی کہ وہ پہلے وہ شروع کریں، بسم اللہ کریں، کیونکہ وہ ہماری آج ولاگ کی مہمان بھی ہیں، اور ہمارے ساتھ انہوں نے بہت ہمت دکھائی ہے اور کام بھی کیا۔ تو سب سے پہلے جو ہے وہ ماشاءاللہ کھائیں گی، چیک کر کے بتائیں گی کہ کیسا جو ہے نا بنا۔ ماشاءاللہ بزرگ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کو سلامت رکھے اپنے بچوں کے سروں پہ۔ بہت رحمت ہوتی ہے، بہت برکت ہوتی ہے اگر گھر میں کوئی بزرگ نظر آئے تو۔ یہاں پہ مرغیاں جو ہیں وہ بھی انجوائے کر رہی ہیں، ان کو میں نے گرم گرم پانی ڈالا ہے
جتنی چائے صبح سے بنی ہوتی ہے نا، اس کی جو پتی بچ جاتی ہے ان کو میں نیم گرم کر کے ان کو ڈال دیتی ہوں، اور بٹیروں کو بھی اور ان کو بھی۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ یہ ان کو چائے اگر بیچ میں پڑی ہوتی ہے وہ بھی ایک کپ بیچ میں شامل کر لیتی ہوں۔ اس سے یہ ہو جاتا ہے کہ ان کو نزلہ، فلوز، کام سب اس سے یہ بچ جاتی ہیں، سردی سے بچ جاتی ہیں۔ ظاہری بات ہے وہ بھی آخر جاندار ہیں، ان کو بھی سردی بھی لگتی ہوگی۔ خیال تو ان کا میں بہت رکھتی ہوں، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ جو ہے کوئی ہماری کوتاہی جو ہے نا، ہمیں اس سے ہماری پکڑ نہ ہو سکے۔ تو امید کرتی ہوں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری جتنی بھی لغزشیں ہیں، ہماری کوتاہیاں ہیں، ہماری جتنی بھی وہ ساری ختم کر دے اور ہماری پریشانیاں دور کر دے، اور جو ہمارے بہن بھائی مشکلوں میں ہیں، مصیبتوں میں ہیں، پردیس میں ہیں، جہاں کہیں بھی ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو اللہ تعالیٰ خوش رکھے، شاد رکھے، آباد رکھے۔ ہمارے جو لاہور میں شاہدرہ کا جو اتنا بڑا ایک ایکسیڈنٹ کہہ لیں، جو 4 بچے جو ہے آگ کے اندر جھلس کے فوت ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ماں باپ کو صبر جمیل دے۔ اللہ تعالیٰ کوئی اس طرح کا ناگوار حادثہ کسی گھر میں نہ آئے۔ بہت تکلیف ہوئی دیکھ کے۔ جتنی دیر خبریں چلتی رہتی ہیں آنکھوں سے آنسو ہی ختم نہیں ہوتے۔ ماں کا دکھ، باپ کا دکھ، اور جلنے والے بچوں کو پتہ نہیں کتنی تکلیف ہوئی ہوگی، اور اس ماں باپ کو ساری زندگی یہ تکلیف جو ہے ان کو محسوس ہوتی رہے گی۔ دور لوگوں کو اگر محسوس ہو رہی تو ماں باپ بیچارے کیسے اس کو برداشت کر رہے ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کسی کو بھی یہ تکلیف نہ دکھائے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی رحمت میں رکھے۔ اسی کے ساتھ اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔